अस्सलाम वालेकुम। आज हम देखेंगे हेरेक्लाइटस को। हेरेक्लाइटस द डार्क या फिर इनको हेरेक्लाइटस द वीपिंग फिलासफर भी कहा जाता है। इनकी पैदाइश हुई 535 बीसी में और इनकी वफ़ात हुई 475 बीसी में। इन्होंने एक किताब लिखी ऑन नेचर के ऊपर। इनका अशराफिया तबके के साथ ताल्लुक़ था, तो इन्होंने जो किताब लिखी उसको इन्होंने टेम्पल ऑफ आर्टिमस में रखवा दिया। ये वही जो टेम्पल ऑफ आर्टिमस है जिसको दुनिया के कदीम 7 अजूबों में माना जाता है। इनके जो मेन एरिया ऑफ इंटरेस्ट था, इसमें मेटाफिज़िक्स में इन्होंने काम किया, एथिक्स में इन्होंने काम किया, पॉलिटिक्स में लिखा और काज़मोलॉजी के ऊपर इन्होंने जो है वो लिखा। इनके जो नोटेबल जो आइडियाज़ हैं उनमें से लोगोज और फायर इज़ द आर्च और यूनिटी ऑफ अपोजिट्स और एवरीथिंग फ्लोज वगैरह हैं। इनको हम वीडियो के जो है ना आखिर में जाकर डिस्कस करेंगे। ये बुनियादी जो आइडियाज़ हैं ये थे क्या। इसके अलावा जो है ना ये इनकी पर्सनैलिटी बड़ी अजीब व गरीब किस्म की थी। इनके बारे में ये ख्याल किया जाता है कि ये बड़े ही एरोगेंट किस्म के फ़िलासफ़र थे। इनका जो है ना दूसरे अपने फ़िलासफ़र के बारे में ख़यालात जो है ना वो बड़े दिलचस्प से, मिसाल के तौर पे ये कहते थे जो हेजियड और जो पाइथागोरस हैं, ये जो है ना मतलब कोई इतने ख़ास पढ़े लिखे नहीं है या मेरे लेवल के लोग नहीं है, ये मतलब बस थोड़ा बहुत जानते हैं। या फिर जो है ना ये होमर के बारे में इनका ये ख्याल था कि इनके ख्यालात बड़े जो है ना कोई मतलब जो है ना कदीम किस्म के ख्यालात हैं और इनको जो है ना इन ख्यालात के ऊपर सज़ा मिलनी चाहिए। इनको बाकायदा जो है ना जूते पड़ने चाहिए इन ख्यालात के ऊपर। इनको जो है ना हेरेक्लाइटस को द रिडलर भी कहा जाता है, यानी कि ये पहेलियों में लिखा करते थे और इनको जो है ना हजूम से नफ़रत थी। द मॉब रिडलर भी इनको कहा जाता है। इनको वीपिंग फिलासफर या द डार्क इसलिए कहा जाता है कि इनके बारे में एक ये ख्याल है कि इनको डिप्रेशन था, तो इसी वजह से इनको जो है ना जो इनकी जो राइटिंग है उसमें जो है ना दुख और गम जो है ना वो पाया जाता है। तो इनका जो आइडिया था जो है ना काज़मोलॉजी के बारे में कि जो दुनिया है वो दुनिया की जो तमाम चीज़ें हैं वो एक ही एलिमेंट से बनी है, जैसा कि थेलीज या अनेक्सिमेंडर या अनेक्ज़ामिनीज़ का ख्याल था कि जो है ना दुनिया की तमाम चीज़ें एक एलिमेंट से बनी हैं, जैसा कि थेलीज का ये ख्याल था कि दुनिया की तमाम चीज़ें जो हैं वो पानी से बनी हैं। अनेक्ज़िमेंडर का ये ख्याल था कि तमाम चीज़ें एपिरॉन से बनी हैं और अनेक्ज़ामिनीज़ का ये ख्याल था कि तमाम चीज़ें हवा से बनी हैं। लेकिन हेरेक्लाइटस का ये ख्याल था कि दुनिया की तमाम चीज़ें एक एलिमेंट से बनी हैं, लेकिन वो एलिमेंट ना तो पानी है, ना वो हवा है और ना वो एपिरॉन है, वो एलिमेंट है आग। तो यहाँ पे जो है ना आग के बारे में उनका एक और ख्याल है कि जो इंसान की जो रूह जो होती है वो आग से बनी, और जो जितने जो नेक इंसान हैं, जो अच्छे इंसान हैं, उनकी जो रूह होती है वो आग से बनी हुई होती है, और जितने जो है वो मतलब गलत किस्म के इंसान होते हैं, जो सही इंसान नहीं होते, उनकी जो रूह है वो पानी से बनी होती है। जो उनका जो आइडिया था लोगोज वाला, उसका वो मतलब कहते थे कि ग्राउंड है, ओपिनियन है, या फिर एक्सपेक्टेशन है, या फिर लफ्ज़ हैं, वर्ड हैं, स्पीच है, अकाउंटेबिलिटी है, रीज़न है, प्लान है, फार्मूला है, मेयर है, यानी कि जो है ना वो आर्गूमेंट है। इस लफ्ज़ को जो है ना सूफिस्ट ने भी यूज़ किया और उन्होंने जो है ना एज ए डिस्कोर्स के तौर पे इसको यूज़ किया, और एरिस्टोटल ने भी इस लफ्ज़ को बाद में यूज़ किया, यानी कि मंतकी नुक्ता नज़र। यानी कि हेरेक्लाइटस का ये ख्याल था कि मतलब जो है ना चीज़ों का कोई बुनियादी जो असूल होता है, और बाज़ जगह पे जो है ना इसने लोगोज और गॉड का जो लफ्ज़ है वो इंटरचेंज के तौर पे भी इस्तेमाल जो है ना किया है। लोगोज इसका ये ख्याल था हेरेक्लाइटस का कि लोगोज हर जगह पे मौजूद होता है, लेकिन इंसान की जो मौजूदा सोच है ना वो इसको समझ नहीं पाती जो है ना। इसके अलावा जो है ना हेरेक्लाइटस को फादर ऑफ डायलैक्टिक्स भी कहा जाता है, यानी कि जदलियात का उस्ताद। इससे पहले जो है ना अनेक्ज़िमेंडर और अनेक्ज़ामिनीज़ ने जो यूनिटी ऑफ अपोजिट का जो ख्याल दिया था, तो
ان کا بھی یہ جو ہے نا کم و بیش یہی خیال تھا. ان کا یہ خیال تھا انیکزیمینڈر کا کہ جو ہے جو چیزیں ہیں جو وہ متضاد جو چیزوں سے جو ہے نا وہ مل کے بنتی ہیں اور ہر وقت ان کے درمیان جو ہے وہ ایک جنگ جاری رہتی ہے. اور انیگزامینیز نے تھوڑا سا اس کو چینج کیا. انہوں نے کہا ہاں جنگ تو جاری رہتی ہے لیکن ان میں ایک جو ہے وہ بیلنس ہوتا ہے, ایک جو ہے نا کوانٹم آف چینج جو ہوتی ہے, جس کو جو ہے نا ہیراکلائٹس نے اسی جو ہے نا بات کو جو ہے نا وہ کہا کہ ہاں یہ دونوں جو ہے نا یہ ٹھیک بھی کہہ رہے ہیں اور غلط بھی کہہ رہے ہیں. یہ کیسے دونوں ٹھیک کہہ رہے ہیں اور غلط بھی کہہ رہے ہیں, یہ آگے جا کے انہوں نے جو آئیڈیا دیا ایوری تھنگ فلوز, کہ ہر چیز مسلسل جو ہے وہ بہہ رہی ہے. یہاں پہ کچھ جو ہے وہ ان کے کوٹیشنز ہیں وہ میں آپ کو پڑھ کے سنانا چاہوں گا. مثال کے طور پہ وہ کہتے ہیں کہ موشن از دا ایگزسٹنس آف تھنگس, یعنی کہ کوئی جو چیز ایسی نہیں ہے جو مکمل طور پہ ٹھہراؤ میں ہو, ہر چیز جو ہے وہ ہر وقت جو ہے نا وہ تبدیلی کے عمل, مسلسل تبدیلی کے عمل سے گزر رہی ہے. یا پھر وہ کہتے ہیں مچ لرننگ ڈز ناٹ ٹیچ انڈرسٹینڈنگ. اس کے علاوہ ان کا ایک اور فیمس جو ہے وہ کوٹ ہے, وہ کہتے ہیں دا سن از نیو ایچ ڈے. یا پھر وہ کہتے ہیں چینج الون از ان چینجنگ. اس کے علاوہ جو ہے ان کا ایک بڑا مشہور جو ہے وہ ایک کوٹ ہے, اس کی جو ہے نا وہ ٹرانسلیشن اور اس کو تھوڑا سا سمجھتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ایور نیور واٹرز فلو آن دوز ہو اسٹیپ انٹو دا سیم ریورز, یعنی کہ ایوری تھنگ چینج اینڈ نتھنگ ریمینز اسٹل. یو کی ناٹ اسٹیپ ٹوائس انٹو دا سیم اسٹریم. وی بوتھ اسٹیپ اینڈ ڈو ناٹ اسٹیپ انٹو دا سیم ریور. وی آر اینڈ وی آر ناٹ. مطلب ہم ہیں اور ہم نہیں بھی. مطلب یعنی کہ نو مین ایور اسٹیپ انٹو دا سیم ریور ٹوائس. ان کے کہنے کا یہاں پہ یہ مقصد تھا کہ جو تبدیلی اور ٹھہراؤ ہے وہ اکٹھے ہو جاتے ہیں. کیسے اکٹھے ہوتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ اگر مثال کے طور پہ میرا نام کاشف ہے اور میں پنجاب میں جو دریائے راوی ہے وہاں پہ جاتا ہوں, تو ایک لمحے کے لیے جو ہے نا میں جس پانی میں میں نے قدم رکھا, اب اپنا دوسرا جو ہے نا میں نے قدم آگے رکھا, تو اب اگلے لمحے جو ہے نا نہ تو وہ پانی سیم ہے اور نہ ہی وہ میں سیم ہوں. مثال کے طور پہ میں نے 3:01 اور 1 سیکنڈ پہ اگر یہ قدم رکھا تھا, تو اگلا قدم میں نے 2 سیکنڈ کے اوپر رکھا, تو اب 2 سیکنڈ کے بعد اب نہ تو وہ کاشف پہلے سیکنڈ 3:01 1 سیکنڈ والا ہے اور نہ ہی وہ پانی ہے. اس کا مطلب ہے, اور دوسرے لفظوں میں اس کو اگر دیکھا جائے تو مطلب دریائے راوی بھی وہ ہے اور کاشف بھی وہ ہے. تو مطلب اس کا ہوا کہ جو تبدیلی ہے اور ٹھہراؤ ہے وہ اکٹھے ہو جاتے ہیں. اس کو جو ہے نا ویسے تو اگر یہ دیکھا جائے یہ کنٹراڈکشن ہے, یہ تضاد ہے, دو الٹ چیزیں ہیں, لیکن اس کو فلاسفی میں کنٹراڈکٹری پریڈیکیٹ کہتے ہیں. اور یہ جو ہیراکلائٹس ہے یہ اپنا زیادہ تر فلسفہ کنٹراڈکٹری پریڈیکیٹ میں ہی لکھتے تھے. مثال کے طور پہ وہ کہتے ہیں کہ گاڈ از ڈے اینڈ نائٹ, گاڈ از ونٹر اینڈ سمر, گاڈ از وار اینڈ پیس. مطلب یعنی کہ ہر چیز میں جو ہے نا وہ کنٹراڈکٹ جو ہے نا وہ پایا جاتا ہے. جیسے کہ جو ہے نا ان کو جب اپنا انہوں نے یہ جو ساری جو ہے نا یہ سارے نظریات پیش کیے, ان سے جو ہے نا وہ بعد میں آنے والے فلاسفر بھی جو ہے نا متاثر ہوئے, جیسے کہ ہیگل ہے, کارل مارکس ہے, جان سارتر وغیرہ ہے. اور جب ان کی وفات ہوئی تو بڑی المناک طریقے سے ان کی وفات ہوئی. ان کو اڈیما ہو گیا تھا, یعنی کہ ان کے جسم میں پانی بھر گیا تھا اور کسی نے ان سے کہا کہ آپ جو ہے نا اپنے جسم پہ گوبر جو ہے نا لپیٹ لیں اور آپ جا کے سورج کی روشنی میں جو ہے نا بیٹھ جائیں اور یہ ساری بیماری آپ کی دور ہو جائے گی. بہرحال وہ بیماری تو نہیں دور ہوئی, ہیراکلائٹس کی وفات ہوگی. تو یہاں پہ جو ہے نا پچھلی ویڈیوز میں ہم نے دیکھا جو ہے نا تھیلیز کے بارے میں, انیگزیمینڈر کے بارے میں, انیگزامینیز کے بارے میں, زینوفنیز کے بارے میں, پائتھاگرس کے بارے میں, اور اس ویڈیو میں ہم نے دیکھا ہیراکلائٹس کے بارے میں. تو یہاں پہ ہمیں جو ہے نا وہ بنیادی جو ہے وہ کازمالوجی کا جو اصول جو ہے وہ مل جاتا ہے. تو یہاں پہ جو مین چیز ہے, نوٹیبل چیز ہے, وہ یہ ہے کہ بعد میں جو آنے والے فلاسفر تھے جیسے پلیٹو تھے اور ایرسٹوٹل تھے, ان کا جو بنیادی فلسفہ تھا یہ جو ہے وہ انہی کے بیچ میں تھا, کیونکہ اس کے اپوزٹ ایک اور فلاسفر کھڑے ہوئے تھے جن کا نام ہے پارمینیڈیز. اس کو ہم آنے والی ویڈیوز میں دیکھیں گے. لیکن پلیٹو اور ایرسٹوٹل کا جو بنیادی جو فلسفہ ہے وہ ان دونوں کے جو ڈبیٹ کے نتیجے میں جو چیز پیدا ہوئی, اسی کے درمیان میں جو ہے نا ایرسٹوٹل اور پلیٹو نے یہ
فلسفہ لکھا. شکریہ.